العلم درس كل شيء وطالب قادم حسین ساری دنیا کے علماء کا بھی استاد ہے طلبہ کا بھی استاد ہے لقد اجت بمرسیه حروش کامعہ اور سارے جہاں کے گستاخ حکمرانوں کی کرسی جس کے نام سے ہلنے لگتی تھی وَأَنَّ حُكَامَ الْمُتَعَلِّينَ عَلَى حُرُوفِهِ اور اس نے تمام گستاخوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا اسلام کی عزت بتا رہا تھا يَا حُكَامَ الْمُسْلِمِينَ اور مسلمان حکمرانوں کو جھنجھوڑا تَعَلَّمُوا الْعِزَّةَ مِنْ خَادِمْ حُسَيْنِ تو جان لو اے حکمرانوں نبی کی عزت کیا ہوتی ہے تم کو خادم حسین نے سکھایا ہے تعلموا عزت الرسول من خادم حسین جان لو نبی کی عزت کیا ہوتی ہے خادم حسین سے یا حکام المسلمین اے تمام اسلامی ملکوں کے حکمرانوں کفاکم تعددا بالشیوعیہ تمہارے لیے کافی ہو گیا کیوں کی عزت کرنا والمارکسیہ اور مارکسیوں کی عزت کرنا والالحادیہ اور لادینوں کی عزت کرنا کفاکم منادات بالعلمانیہ اور بے دینوں کی عزت کرنا الان آج ابھی حیث خادم حسین موجود آج ابھی جلسے میں تمہارا محبت کرنے والا قائد تمہارے ساتھ موجود ہے الامام خادم حسین الان فی مرقده وقد زالت تلك الشعارات الزائفة ولم يبقى هناك إلا شعار واحد لبيك يا رسول الله لوگوں نے دنیا میں بہت سے نعرے رائج کیے لیکن خادم حسین تمہیں سلام کہ تمہارا نعرہ پورے جہاں میں گونج رہا ہے لبیک یا رسول اللہ لقد ترك الامام اليكم ارثا عظيما وضخما تمہارے امام نے تمہارے لیے ایک عظیم جاگیر چھوڑی ہے وہو الان معنا اور وہ ابھی ہمارے ساتھ ہے روح یساعدکم وانتم تعظمون رسول اللہ اور وہ تم کو دیکھ رہے ہیں تمہارے قائد کہ میرے لگائے ہوئے پودے آج پھلدار درخت بن گئے اپنے نبی کی عزت پر پیرا دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں لستم وحدكم من حزب لبيك تم لوگ صرف تنہا نہیں ہو لبیک یا رسول اللہ والا اہل الشام بایعوا خادم حسین على القیادہ فی حزب لبیک یا رسول اللہ تو خادم حسین اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں لبیک یا رسول اللہ کی قیادت پر اور کہتے ہیں کہ نبی کی عزت پر انبیاء کے ساتھ کھڑے ہیں اے سات سعادتوں والے اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں تو آپ بھی ویسے ہی مرد قلندر ہوں گے جیسے آپ کے والد بطن حریت تھے وحمل الرایہ اور آپ اپنے والد کے پرچم کو بلند رکھیں گے فکلنا وراء ہم سب آپ کے پیچھے ہیں